बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ। आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। 3-4 बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं। आज कराची में सबसे पहले सिंध असम्बली का इजलास हुआ, वहाँ पर अरकान ने हल्फ उठाया, लेकिन पूरा सूबा सिंध जो था उसमें हर तरफ हंगामा आराई नज़र आई, हमें शोरश नज़र आई। बड़ी बड़ी सड़कें जो हैं वो ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई। और अभी जब मैं ये आपके लिए वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो इस वक्त भी जो जीडीए और मौलाना फजलुर रहमान के हमायती, इसके अलावा जमात इस्लामी के वर्कर और पीटीआई के सपोर्टर्स जो हैं वो पुलिस के आमने सामने हैं और सड़कें जो हैं बड़ी बड़ी वो बंद हैं। कराची टोल प्लाज़ा भी बंद और अंदरूनी सिंध से जो आने वाली मुतअद्दिद सड़कें हैं वहाँ पर भी मुजाहिरीन और पुलिस के बीच झड़पों की इत्तला है। एक आध मकामात पर ऐसा लग रहा है कि जो इत्तलात हैं कि गोली भी चली है, कुछ अफराद ज़ख्मी भी हुए हैं, लेकिन अभी मेरे पास पूरी इत्तलात नहीं है। बस यही इत्तला है कि गोली चली है और कुछ लोग ज़ख्मी भी हुए हैं। दूसरी जानिब पंजाब असम्बली का इजलास आज, वहाँ पर स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब, लेकिन आज सूबाई असम्बली के अंदर इंतहाई शदीद नारेबाजी, मरीम नवाज़ की आमद पर मरीम के पापा चोर हैं, मरीम के पापा चोर हैं, और कैदी नंबर 804, पीटीआई, आईआई, इमरान खान की हमायत में इस कदर नारे लगाए गए कि कोई कुछ और सुनाई नहीं दे रहा था। और आज पीटीआई ने बदला ले लिया। कल क्योंकि मरीम नवाज़ के जो सपोर्टर्स थे, पीएमएलएन के जो अरकान थे, उन्होंने इमरान खान के ख़िलाफ़ बहुत नारेबाजी की थी, घड़ी चोर और इस तरह के नारे उन्होंने लगाए थे। तो आज पीटीआई ने उसका भरपूर बदला लिया और वहाँ पर अभी तक की जो इत्तलात हैं, मैं आपको फुटेजेस भी उसकी दिखाऊंगा, बहुत शदीद पैमाने पर नारेबाजी। दूसरी तरफ लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के आज सालाना इंतखाबात थे, उसमें हामिद खान ग्रुप और तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता जो कैंडिडेट्स हैं वो सदर और सेक्रेटरी बन गए हैं बहुत बड़ी वाज़ेह अक्सरियत से। और ये एक बहुत बड़ा सेट बैक है मुस्लिम लीग नून को, आज़म नज़ीर तारड़ ग्रुप को, क्योंकि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट बार का इलेक्शन जीता था और लाहौर में उन्होंने अक्सरियत हासिल की थी। लेकिन आज लाहौर हाई कोर्ट बार के इंतखाबात में वहाँ पे असद मंजूर बट सदर मुंतखब हुए हैं और कादर बख्श चाहल जो हैं वो जनरल सेक्रेटरी बने हैं, बड़ी भारी अक्सरियत से बने हैं। पूरा पैनल जो है वो ऑलमोस्ट जीत गया है तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता लोगों का। और फिर वहाँ पर जो नारे लगे हैं वो मैं आपको उसकी भी तफसील सुनाऊंगा। उसमें भी ना बागी ना गद्दार, कैदी नंबर 804 और इमरान खान हम तुम्हारे साथ हैं, भरपूर नारे पूरी लाहौर हाई कोर्ट में उनकी गूंज सुनाई दे रही थी। तो ये एक बड़ा बहुत ही एक बड़ी पॉलिटिकल डेवलपमेंट है। लेकिन मैं जो तफसील से सबसे पहले जो आपको स्टोरी बता रहा हूँ वो आप सुन के तो हैरान हो जाएंगे, इसलिए कि जो हमें जो मुनाफकत नज़र आ रही है इलेक्शन कमीशन के फ़ैसलों में, ये बेसिकली उसका इजहार है। और जिस तरीके से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये जो इलेक्शन थे जो उसकी प्राइमरी ज़िम्मेदारी थी उसके हवाले से जिस कदर गैर ज़िम्मेदारी का मुजाहरा किया है, ये जो मैं ख़बर आपको दे रहा हूँ इससे आपको उसका अंदाज़ा हो जाएगा कि नताइज के हवाले से, इंतखाबात में कंप्लेंट्स के हवाले से क्या रवैया है इलेक्शन कमीशन का। इलेक्शन कमीशन ने तो जो फैसले दिए हैं वो आपके सामने हैं। उन्होंने सलमान अकरम राजा को भी हरवा दिया और भी सारे नोटिफिकेशन उन्होंने कर दिए हैं और बीच में टाइम लिया है। अभी तक जो फॉर्म 45 है ना तो वो इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर अपलोड हुए हैं, जो कि 22 तारीख को कानून के मुताबिक 14वें दिन अपलोड हो जाने चाहिए थे, और ना ही उन्होंने उनको खोल कर तो उनकी दोबारा गिनती करके जो फॉर्म 47 जहाँ पे फ्रॉड हुआ है उसके साथ उसका कंपैरिजन करने की कोशिश की है। ट्रिब्यूनल्स कायम करवा के सारी की सारी जो मुकदमात हैं वो ट्रिब्यूनल्स की तरफ वो भेजे जाएंगे, जहाँ पे ज़ाहिर है टाइम लगेगा और इस बीचों बीच हुकूमत का भी फ़ैसला हो जाएगा और जो स्पेशल सीट्स हैं वो भी एलोकेट कर दी जाएंगी। और उसमें ज़ाहिर है कि ये सब कुछ इतनी उजलत में इसलिए किया जा रहा है कि इसका फ़ायदा ताकि मुस्लिम लीग नून को हो। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि पंजाब में तकरीबन 550 के करीब, 550 के करीब दरख्वास्तें हैं, कंप्लेंट्स हैं, और ये आप ये देखें 438 जो हैं वो यहाँ पर सीट्स बनती हैं और
کتنے ٹریبیونلز بنائے ہیں ان ساری عذرداریوں کا فیصلہ کرنے کے لیے، کمپلینٹس کو سننے کے لیے؟ صرف 2 ٹریبیونل بنائے ہیں، 2 ٹریبیونل، 550 سے زیادہ کمپلینٹس. تو اب آپ اس کو دیکھ لیں کہ کیا اس کا آئے گا. جبکہ اس کے مقابلے میں بلوچستان میں 3 ٹریبیونل بنائے گئے ہیں، اور وہاں پہ جو ٹوٹل جو نشستیں ہیں وہ بھی تقریباً 110 کے لگ بھگ ہیں، اور 3 ٹریبیونلز بنا دیے گئے ہیں. سندھ اسمبلی، سندھ میں جو کمپلینٹس ہیں اس کے لیے 4 ٹریبیونلز انہوں نے بنائے ہیں، اور یہاں اسلام آباد میں 3 حلقے ہیں، اس کے لیے 1 ٹریبیونل بنایا گیا ہے. تو پنجاب میں جو ٹریبیونلز کی تعداد ہے 550 اپلیکیشنز ہیں، عذرداریاں ہیں، لیٹیگیشن کی درخواستیں ہیں، بے قاعدگیاں ہیں، اور صرف 2 ٹریبیونل. اس سے آپ کو، اور یہی وہ جگہ ہے جہاں پر زیادہ دھاندلی کی گئی ہے. دھاندلی تو نہیں، جہاں پر فارم 45 میں تبدیل، یعنی اس کے مقابلے میں فارم 47 میں ڈیفرنٹ رزلٹ دکھایا گیا، جو ہارے ہوئے تھے ان کو جتوا دیا گیا. تو یہ 2 ٹریبیونل صرف جہاں پر سب سے بڑی ووٹوں کی جنگ ہے، اور باقی جہاں پہ اس سے بھی آدھے سے بھی کم عذرداریاں ہیں وہاں پہ 3 4 ٹریبیونلز. اٹ شوز کہ پنجاب کے معاملے میں، پی ٹی آئی کے معاملے میں الیکشن کمیشن کوئی سنجیدہ نہیں ہے ان کی درخواستوں کو سننے میں. اس لیے یہ ٹریبیونلز کی تعداد اس طرح سے رکھی گئی ہے، اور یہ نظر آ رہا ہے کہ اس کا جو بینیفیشری ہے وہ پی ایم ایل این ہوگی یہاں پر. اور سندھ میں پیپلز پارٹی آلریڈی چیزوں کو وہ اپنے لیے بہتر کر چکی ہے. تو یہ ایک آپ کو نظر آئے گا. اور دوسرا، کمشنر پنڈی کے حوالے سے جو اطلاعات ہیں، ان کا جو بیان میڈیا کو ریلیز کیا گیا، وہ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ کیا واقعتاً کمشنر پنڈی کا بیان ہے، اس لیے کہ یہ جو کچھ کیا گیا ہے اس میں کمشنر پنڈی نہ تو الیکشن کمیشن کسی نے ان کو آتے دیکھا، نہ وہ کمیٹی کے سامنے پیش ہوئے، نہ یہ ان کا ویڈیو بیان ہے، نہ اس پر کوئی ان کی پریس کانفرنس کروائی گئی. بس ایک سٹیٹمنٹ آئی ذرائع کے حوالے سے کہ یہ ان کا بیان ہے، اور پھر اس کو پاکستان کے میڈیا پر چلوا دیا گیا. میں نے پہلے بھی کہا تھا، مجھے میرے سورسز بتا رہے ہیں کہ کمشنر پنڈی اپنے بیان پر ڈٹے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں مجھے چیف جسٹس کے سامنے لے جاؤ، میں وہاں پہ جا کے بات کرنے کے لیے تیار ہوں. میں نے جو بات کہی تھی وہ میں نے درست بات کہی تھی. سندھ اسمبلی کے سامنے جو مناظر ہم نے دیکھے آج، خواتین کو مارا پیٹا گیا، اور اس کے بعد پھر جو ٹول پلازا، سٹی ٹول پلازا پر جو کچھ ہوا، ٹھٹھا سے آنے والے وفود کو روکا گیا، اور ہر طرف ایک افراتفری، مار کٹائی ہم نے دیکھی، گالی گلوچ دیکھی، عورتوں کے ساتھ، چھوٹے لوگوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ جو ظلم ہم نے دیکھا. تو پورے، لیکن مین سٹریم میڈیا اس حوالے سے خاموش رہا. سوشل میڈیا پر یہ چیزیں آئی ہیں، مین سٹریم میڈیا ابھی بھی اس کی بات نہیں کر رہا اور کسی کو کچھ نہیں دکھا رہا. میں آپ کو فوٹیج ابھی دکھاتا ہوں، یہ پنجاب اسمبلی کی فوٹیج ہے، یہ ذرا دیکھیں، ذرا نعرے سن لیں. یہ جو نعرے لگوانے والے ہیں، یہ رانا شہباز صاحب جو چیف وپ ہیں، اور یہ انہوں نے کل مسلم لیگ نون نے، جبکہ پی ٹی آئی کے لوگ بہت امن کے ساتھ آئے، تو عمران خان صاحب کے بارے میں بڑی گالیاں نکالی، انہوں نے ابیوسو لینگویج استعمال کی، انہیں گھڑی چور کہا. تو اس پر ایک سوشل میڈیا پر اور پی ٹی آئی کے حمایتی اراکین نے یہ سوال اٹھایا کہ کیا اس وقت جو عمران خان کے ساتھی ہیں وہ کوئی کمپرومائز ہیں. تو آج انہوں نے اس کا جواب دیا. یہ آپ نے سنا، پورا ایوان گونج اٹھا، مریم کے پاپا چور ہیں. اور مریم نواز کل جو راجنیتی فلم کی اداکارہ کیٹرینہ کیف بن کے تو یوں ہاتھ کر کے وہ سب کچھ کر رہی تھی، آج چہرے پر آ رہا تھا پریشانی، مردنی. اور کسی نون لیگ کے جو رکن ہیں ان میں ہمت نہیں تھی کہ آج وہ ان نعروں کا جواب دے سکے. اور اب میں آپ کو ذرا لاہور ہائی کورٹ کے مناظر دکھا دیتا ہوں، یہ ذرا نعرے سن لیں. آپ نے سن لیا، نہ باغی نہ غدار، قیدی نمبر 804. اور عمران خان کی حمایت لاہور ہائی کورٹ، بہت اہم یہ ڈیولپمنٹ ہے، اس لیے کہ ابھی سپریم کورٹ بار کے انتخابات میں اعظم نذیر تارڑ گروپ نے، نون لیگ نے، باقاعدہ عاصمہ جہانگیر گروپ نے ایک
کامیابی حاصل کی، لیکن آج لاہور ہائی کورٹ میں حامد خان گروپ نے اپنی فتح کے جھنڈے گاڑے ہیں، اور یہ میں نے آپ کو پہلے بتایا اسد منظور بٹ اور قادر بخش چہل یہ صدر اور جنرل سیکریٹری بن گئے ہیں، اور وہاں پر آج گونج تھی ہر طرف عمران خان کے نعروں کی. تو ایک بھرپور مقابلے کی سی کیفیت نظر آ رہی ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اگلے ہفتے میں سپریم کورٹ کیا کرتی ہے. لوگوں کے جذبات بہت ہائی ہیں، اور لوگ چپ کر کے بیٹھنے والے نہیں ہیں، اپنے حق کے لیے سڑکوں پر آنے کے لیے تیار ہیں. اجازت اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان.